होती खुमदिए किताबुल्लाह के करीब कभी नहीं आएंगे, प्यारे पैगंबर की सुन्नत के करीब कभी नहीं आएंगे। और ये फकीर की पेशेन गोई को याद रखना, ये अगले पिछले मर जाएंगे, न किताबुल्लाह को हाकिम समझेंगे, न सुन्नत रसूल पे फैसला करेंगे। हालांकि कुरान कहता है फला व रब्बे का ला युमिनूना हत्ता। वैसे एक बात है, अगर अक्ल हो तो समझ आ सकती है। ये जितने साथी मौजूद हैं, असर की नमाज के बाद जाना किसी ने नहीं आया। आज मैं आपको एक कसीदा सुनाने लगा हूं, बड़ा अजीब सा। तो जी अच्छा जी, अर्ज ये कर रहा हूं, कौन सी बड़ा बात, ये बात मैं करूंगा। कुरान का फैसला है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा मौजूद हूं, हजरत उमर को भी फैसल मानने वाला वाजिबुल कत्ल और मुर्तद होता है। पता नहीं मेरी बात समझ आई है कि नहीं। नबी पाक अलैहिस्सलाम जिंदा मौजूद हूं हयात दुनियावी के साथ, तो हजरत फारूक आजम को भी फैसल मानने वाला कौन बनता है? वाजिबुल। अब दो बातें हैं, अगर इन मुल्ला का मजहब सच्चा है कि नबी पाक हयात दुनियावी के साथ जिंदा हैं, फिर अब्दुल गफार तौसवी से मुनादरा कराने वाला ला योमिनून, गुमन को आगे करने वाला ला योमिनून, फिर फला व रब्बे का ला योमिनून हत्ता युहक्किमू का, फिर फैसला किसका चलेगा? और अगर तुम मानो कि पैगंबर करीम की दुनिया की हयात नहीं, आखिरत की बरज़ख की हयात है, फिर फैसला होगा कुरान का और प्यारे पैगंबर के फरमान का। हजरत मुआज ने कहा अगर कुरान में न मिला तो कहां से पेश करूंगा? बेसुन्नत रसूल ही, अल्लाह के महबूब की सुन्नत से। हजरत फारूक आजम मुस्नद दारमी में मौजूद है, हजरत फारूक आजम ने कादी शुरैह को बाकायदा आर्डर नामा लिखा, फरमाया जब फैसला पेश आ जाए सबसे पहले फैसला किताबुल्लाह से करना है, किताबुल्लाह से बात न मिले फिर सुन्नत रसूल से करना है, सुन्नत से बात न चले फिर नबी के सहाबा को फैसल मानना है। बिमा कज़त सालेहून, उस वक़्त के साले नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा थे। तो हजरत नानोतवी ये आबे हयात है, 197 सफ़ा है। हजरत नानोतवी फरमाते हैं अरवाह मोमिनीन और शुहदा का इन अबदान के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। कोई ताल्लुक, बोलो सवाब मिल सने कुछ। हरचे बाद मौत न अरवाह शुहदा को इन अबदान के साथ ताल्लुक बाकी रहता है, न अरवाह और मोमिनीन को। आगे लंबी बात फरमाते हैं फर्क ये है कि शुहदा को बरज़खी अजसाम मिल जाते हैं, बरज़खी अजसाम मिल जाते हैं। कहने वाला कौन है? और ये पार्टी क्या कहती है? जिसम मिसाली मानने वाला हिंदू है, ये बाकायदा तकरीरें मौजूद हैं। हाँ, फोटो स्टेट, ये मास्टर ने लिखा है इस किताब में भी जिसम मिसाली को फोटो स्टेट से ताबीर किया और इस जालिम को शर्म नहीं आई। और फिर यहां तक लिखा, इतने तक लिखा कि मेराज की रात जो अंबियाए किराम मस्जिद अक्सा में आए थे तो कहा अगर ये कहें कि जज्दे मिसाली आए थे तो कहता है कि फिर तो ऐसे बन गया कि पीछे फोटो पड़े हूं और इमाम जमात करा रहा हो और फोटो स्टेट को पीछे रख के नमाज नहीं हो सकती। ये मास्टर उकाड़वी ने कहा। मैं पूरी जुर्रत के साथ कहता हूं कि उकाड़वी ने ये राब्तियों की तरह बदतरीन गुस्ताखी की है, अंबियाए किराम के अजसाद मिसालिया की। अजसाद मिसालिया हम नहीं कहते, अजसाद मिसालिया कहने वाले ये हजरत थानवी हैं। नशरुत्तीब किताब हजरत थानवी रहमहुल्लाह की, इसके अंदर हजरत थानवी ने साफ मसला लिखा है कि मेराज की रात अंबियाए किराम जिन्होंने बैतुल मुकद्दस के अंदर नमाज पढ़ी थी, हजरत थानवी कहते हैं कि अंबिया के अरवाह अजसाद मिसालिया के साथ आए थे आसमानों पर। अंबिया के अजसाद और अरवाह अजसाद मिसालिया के साथ आई थी। मेरी बात नहीं, ये मौलाना सरफराज खान सफदर की तफरीउल खवातिर है।
اس کے اندر بھی جس نے حوالہ دیکھنا ہو بعد میں دیکھنا ہے، وقت نہیں ہے، تفریح الخواطر کے اندر فتح الباری علامہ ابن حجر کے حوالے سے لکھا، عمدۃ القاری علامہ عینی کے حوالے سے لکھا کہ معراج کی رات انبیاء کرام علیہم السلام کی ارواح مثالی اجساد کے ساتھ بیت المقدس میں جمع ہوئی تھی۔ اور اسی طرح اتمام البرہان میں حضرت مولانا سرفراز خان صفدر صاحب نے امام غزالی سے، ابو المعالی سے اور اکابرین صاحب سراج منیر سے، مجدد الفسانی سے اور صاحب روح المعانی نے تفسیر روح المعانی کے اندر تمام اکابرین انبیاء کرام کے لیے ارواح کے اجساد مثالی کے قائل ہیں، اور یہ ظالم ان اجسام کو فوٹو سٹیٹ سے تعبیر کرتے ہیں۔ اب ایمان سے بتاؤ اس سے بڑی بے ادبی کیا ہوگی؟ یہ لکھا ہوا ہے، اور کہتے ہیں جو اجساد مثالیہ مانے وہ ہندو ہے، وہ رافضی ہیں۔ حضرت تھانوی ہندو تھا، اور بولتے کیوں نہیں؟ حضرت مولانا قاسم نانوتوی ہندو تھے معاذ اللہ، کہتے ہیں جی اشاعتی اکابر کے گستاخ ہیں۔ اور ظالموں، تم نے حضرت تھانوی کو رافضی بنا دیا، حضرت نانوتوی کو رافضی بنا دیا، علامہ آلوسی کو رافضی بنا دیا، علامہ ابن حجر کو رافضی بنا دیا، علامہ عینی کو رافضی بنا دیا، اور اسی طریقہ سے مجدد الفسانی کو رافضی بنا دیا، تمام علماء دیوبند کو رافضی بنا دیا۔ اگر تجھے کہے کہ یہی جسم معراج کی رات بیت المقدس میں گئے تھے تو میں پوچھتا ہوں آیا ان فی قبورہم تو ختم ہو گیا نا؟ کوئی سمجھ نہیں آئی آپ کو؟ اگر آسمانوں پر بھی یہی جسم تھے، بیت المقدس میں بھی یہی جسم تھے، پھر قبر میں تو زندہ نہیں ہوتے نا؟ پھر کہاں زندہ ہوتے ہیں جسموں کے ساتھ؟ پھر قبر جڑے ہوندے نہیں تے قبر دے قریب سن دے کتوں ہیں؟ کوئی پتہ آپ کو نہیں لگا؟ میں نے کہا میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں یہ مسئلہ ہی مختلف تھی۔ چائے کا وقفہ نہیں ہے، چائے یہی ہے، سمجھو۔ ہم نے کہا اکابر کہتے ہیں معراج کی رات ارواح انبیاء کی اجساد مثالیہ کے ساتھ آئی تھی، اور توجہ میری طرف، کس نے کہا؟ اکابر نے۔ کس نے کہا؟ اور یہ کہتے ہیں نہیں یہ اجساد عنصریہ تھے۔ میں کہتا ہوں چلو کوئی مسئلہ نہیں، ہمیں تو بات بھی وارا خاندان سانو بارے دی گل ہے، یہی اجساد تھے تو مطلب کیا بنا کہ انبیاء ادھر لوگوں کو کہتے ہیں نبی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں، اور دلیل کیا دیتے ہیں؟ بیت المقدس میں تھے، آسمانوں پہ تھے، تو یہ تو اس بات کی دلیل بنے گی کہ قبر میں زندہ نہیں، آسمانوں پہ زندہ ہے۔ روح مال جسد، نہ جسد قبروں میں نہ روح قبروں میں، جو کونوی کا نظریہ ہے، یہ کونوی کا نظریہ ہے، وہ کہتا ہے جسم اور روح سارے جسم سمیت جنت میں پہنچ گئے، وہ صرف روح کا کاہل نہیں، وہ جسد کو بھی۔ تو ایمان سے بتاؤ جب قبریں ہیں ہی خالی تو پھر مسئلہ سما کا جھگڑا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ پتہ نہیں آپ کو سمجھ بھی آئی ہے کہ چلو جی، یہ حضرت نانوتوی کی بات، یہ میرے پاس علم الکلام ہے حضرت مولانا محمد ادریس کاندلوی کی، ذرا دل کے کانوں سے سننا۔ حضرت کاندلوی صاحب صفحہ اس کا 24 ہے، حضرت کاندلوی رحمہ اللہ 24 صفحہ پر فرماتے ہیں کہ قرآن نے شہید کو زندہ کہا مگر یہ بدن اس کا مردہ ہوتا ہے۔ قرآن نے شہید کو زندہ کہا مگر یہ بدن شہید کا مردہ ہوتا ہے۔ یہ حضرت مولانا ادریس کاندلوی رحمہ اللہ کا فیصلہ، اور یہی بات ترجمان احناف امیر علی ملیح آبادی کی تفسیر مواہب الرحمن پہلے پارے میں بھی چوتھے پارے میں بھی فرماتے ہیں شہداء کو جو زندہ کہا گیا، شہید کا جسم بے جان ہوتا ہے، اور شہید کی حیات کا مطلب ہے کہ روح جنت میں ہوتی ہے۔ یہ کہنے والا کون ہے؟ مواہب الرحمن والا، اور یہ نور الحسن شاہ سے بھی بار بار کہہ رہے ہیں۔ تو اب ایک مسئلہ سمجھو، ایک اعتراض ہے، اعتراض یہ کرتے ہیں کہ روح تک کسے دی نہیں مردی جی، توجہ ہے، روح تو کسی کی
پھر شہیدوں کے بارے میں کیوں کہا ہے زندہ ہیں؟ روح تو سب کی زندہ نہیں ہوتی، روح تو یار آپ توجہ کریں گے میں بات کروں گا، میں تو یہ سمجھ رہا ہوں پتہ نہیں آپ کو سمجھ بھی آ رہی ہے کہ نہیں۔ کہتا ہے کہ روح سب کی زندہ ہوتی ہے، پھر شہید کی تخصیص کا کیا فائدہ؟ میں نے کہا یہ میں بتاؤں گا تخصیص کا کیا فائدہ، لیکن اگلی بات تو بھی بتا نا۔ کہتا ہے روحیں تو سب کی زندہ ہوتی ہیں، دھوکہ ہے اس کا، یہ عقیدہ نہیں، اس کا عقیدہ ہے روحیں تو سب کی لوٹ کے آ جاتی ہیں۔